المجيد والفرقان الحميد، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آئے دنیا میں بہت پاک و مکرم بن کر آیا نہ کوئی رحمت عالم بن کر کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے. اسی میں ہو اگر قائم تو سب کچھ نامکمل ہے. معزز و مکرم حضرات سامعین کرام، اسٹیج پر رونق افروز حضرات علماء کرام اور ہمارے دیگر مہمانان کرام، اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر رحمت عالم بنا کر بھیجا. دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں انسانوں کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، جانوروں کی خدمت